अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो इंतहाई तकलीफदेह है। 17 साला टिकटॉकर सना यूसुफ को मार डाला गया। उसकी जो खबर निकली, जो आईजी पुलिस इस्लामाबाद सैयद अली नासिर रिजवी साहब ने दी, क्या वो खबर दुरुस्त है या पस पर्दा कोई और बात है? वो एक कमसिन बच्ची थी और सालगिरह जिस दिन उसने अपनी सेलिब्रेट की, उसकी वीडियोस लगाई, उसकी तमाम चीज़ें उसने लगाई, उसके अगले दिन उसको एक गोली से मार के उसका कत्ल कर दिया गया। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रोग्राम पसंद आए तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलें। ख़वातीन व हज़रात, सना यूसुफ 17 ईयर्स ओल्ड, जिसके टिकटॉक में 10 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स थे, एक छोटी सी कमसिन बच्ची जिसने एक मुख्तसर ज़िंदगी गुजारी, अपनी 70वीं सालगिरह की जो वीडियो थी रिलीज़ की। मेरे एडिटर आपको उसकी तस्वीर दिखाएंगे। वो पिंक और वाइट कलर का केक काट रही है और उसके सर के ऊपर वो पूरा पिंक और वाइट बलून्स की डेकोरेशन है, लेकिन इसकी मासूम मुस्कुराहट में ज़िंदगी तो थी, लेकिन उसे ये पता नहीं था कि 24 घंटे के अंदर अंदर उसकी ज़िंदगी ले ली जाएगी। उसको एक गोली मारी गई जो उसके लिए मौत का परवाना साबित हुई। इसकी मौत की तस्वीर भी सोशल मीडिया पे सरेआम हो गई। एक 22 साला लड़का उमर हयात, जिसका फैसलाबाद से ताल्लुक़ है, उसको अरेस्ट किया गया। लड़का बेरोज़गार है। सैयद अली नासिर रिजवी साहब जो आईजी पुलिस इस्लामाबाद हैं, उनका कहना था कि उमर हयात मुस्तकिल सना यूसुफ से रब्ता करने की कोशिश करता रहा और जब सना यूसुफ ने एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स उसको नहीं दिया तो उमर ने इसकी जान ले ली। अब देखिए, आया उमर ने किया या पीछे करने वाला कोई और था? इसके मुहर्रकात क्या थे? ये जब तक प्रॉपर तफ्तीश ना हो हम इस पे कोई मुस्तनद राय तो नहीं दे सकते, लेकिन पुलिस के सामने तो लोग अक्सर वो गुनाह भी कबूल कर लेते हैं जो उन्होंने कभी किया ही ना हो। असल वैल्यू उस बयान की होती है जो मजिस्ट्रेट के सामने दिया जाता है। अब ये बयान या कबूलियत जो उमर हयात ने दी, क्या वो मजिस्ट्रेट के सामने था या पुलिस के सामने था, इस बाबत सैयद साहब ने कोई जिक्र नहीं किया। दूसरी बात यह कि सना के वालिद का कहना था कि उनकी बेटी ने कभी ऐसी कोई बात नहीं करी कि उसको इस हद तक हैरास किया जा रहा है कि कोई उसकी जान ले ले। लेकिन ये भी मुमकिन है कि वो कम उम्र थी, उसका ज़ाहिर है ज़िंदगी के साथ कितना एक्सपोजर रहा होगा। अगर किसी ने इस तरह से कोई बात की भी होगी, कोई मैच्योर शख्स होता उसको और तरह देखता, लेकिन वो अपनी कम उम्री और नातजुर्बेकारी की बायस उस चीज़ को उस नज़र से इंटरप्रेट नहीं कर पाई। उमर हयात सना का कातिल है या नहीं, ये 2 दिन की खबर है। उसके बाद उसी अखबार में पकोड़े और समोसे बिकते हैं शाम तक। टीवी पे, मुख्तलिफ अखबारात में, मुख्तलिफ मेन स्ट्रीम मीडिया में या सोशल मीडिया पे हमारी मेमोरी बड़ी शॉर्ट है, हम फ़ौरन भूल जाते हैं। लेकिन जिन माँ बाप का नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हुआ, उनका क्या? जिस बच्ची से उसकी जान ले ली गई, जिसने अभी ज़िंदगी की सिर्फ 17 बहारें देखी थी, उसका क्या? मैंने बहुत गौर से सना की इंस्टा पेज पे जाके तस्वीर देखी। आपको स्क्रीन पे एक शॉट मेरे एडिटर दिखा रहे होंगे जिसमें CNN की रिपोर्ट के मुताबिक, CNN की रिपोर्ट है ये, इसकी मौत पर लोगों ने बड़ा खुशी का इजहार किया कि मैं तो आज, किसी ने कहा कि आज नाचूंगी, किसी ने कहा मैं तो आज सेलिब्रेट करूंगी। और एक तस्वीर जिसमें वो बिल्कुल मशक़ी लिबास में, आप स्क्रीन पे देखिए, सुर्ख रंग का जोड़ा पहना हुआ है, उस तस्वीर के नीचे लिखा था कि encouraging young women to seek attention or expose their bodies can have serious negative consequences। कि अगर यंग लड़कियां जो अपने जिस्म की नुमाइश करती हैं, बेहुदा कपड़े पहनती हैं, उनके साथ नताइज बहुत खौफनाक हो सकते हैं। हालांकि मुझे
انسٹا پہ کوئی ایک بھی تصویر، چاہے اس بچی نے مغربی کپڑے پہنے تھے یا مشرقی کپڑے پہنے تھے، مجھے ایک بھی جوڑا ایسا نظر نہیں آیا جس کے بارے میں یہ کہہ سکوں کہ کہیں دور سے بھی وہ اپنے جسم کی نمائش کر رہی تھی۔ مسئلہ ثنا کا نہیں تھا میرے خیال میں، اگر ہم آئی جی صاحب کی بات مان لیں۔ مسئلہ اس ذہنی بیمار معاشرے کا ہے۔ تعلیم کم ہے، پازیٹیو ایکٹیویٹیز کے مواقع نہ ہونے کے برابر ہیں۔ جب میں 1990 میں واپس لاہور آئی، تعلیم تو میری ادھر کی تھی، پھر میں کراچی چلی گئی تھی، تو ہر علاقے میں فٹ بال گراؤنڈ ہوتا تھا، کوچز ہوتے تھے، لڑکے نکل کے پریکٹس کرتے تھے، کلبز ہوتے تھے کمیونٹی کے، اور وہاں پہ لوگ جاتے تھے، پارکس ہوتے تھے، وہاں پہ آپ واک کرتے تھے، اور بہت مواقع موجود تھے۔ اب یہ تمام مواقع کم از کم لاہور شہر میں یا کراچی یا دوسرے شہروں میں مجھے نظر نہیں آتے۔ تو لوگوں کے پاس انٹرٹینمنٹ کیا ہے؟ آپ کی تعلیم ہو نہ ہو، ایک موبائل ضرور ہے۔ اب موبائل پہ اگر آپ کا ای میل اکاؤنٹ ہے، اور اگر آپ اتنے جاہل ہیں کہ آپ کو ای میل اکاؤنٹ بنانا نہیں آتا، تو کوئی آپ کو بنا دے گا، اس میں تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ آپ نے ٹک ٹاک کے پیچھے میں چلے گئے، آپ انسٹاگرام پہ چلے گئے، آپ مختلف اس طرح کی فورمز پر چلے گئے، اور پھر اس کے بعد سے آپ وہاں ایک طلسماتی دنیا دیکھتے ہیں۔ خوش باش لوگ جو پورے ملک کی سیر کر رہے ہیں، جو دنیا کے مختلف ممالک کی سیر کر رہے ہیں، جو ہائی کلاس فنکشنز اور پارٹیز اٹینڈ کر رہے ہیں، جن کی زندگی میں سکون اور اطمینان کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ میں ایک بات بتا دوں کہ ایسی بات کچھ بھی نہیں ہے۔ وی آل پٹ آ گڈ فٹ فارورڈ۔ اگر میں اپنے فیس بک اکاؤنٹ کو دیکھوں جو میرا ایک پرسنل فرینڈز کا ہے، تو میں یہ کہوں گی کہ کسی کی زندگی میں تو کوئی غم نہیں ہے نا، میرے ساتھ ہی ساری مشکلات ہیں۔ لیکن جن لوگوں کو میں قریبی طور پہ بہت اچھے سے جانتی ہوں، مجھے اچھے سے پتہ ہے کہ لوگوں کو کیا کیا مسائل ہیں، صرف مسائل کی نوعیت مختلف ہے۔ لیکن یہ جو ینگ کراؤڈ ہے، یہ اگر یہ ساری چیزیں دیکھتا ہے تو وہ بھی اس کا حصہ بننا چاہتا ہے، ان کو بھی یہ چیزیں اٹریکٹ کرتی ہیں۔ تو اگر انہوں نے کسی نے کوشش کی کہ ثنا یوسف ہے آج، کل کو کوئی اور ہو سکتی ہے لڑکی، کل کسی اور کے ساتھ بھی ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے، تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو اپنا سیف گارڈ کرنا ہے۔ یہ میں وکٹم بلیمنگ بالکل نہیں کر رہی ہوں۔ دیکھیے جب ہم سڑک پہ نکلتے ہیں نا گاڑی لے کے، میں اپنے ڈرائیور کو ہمیشہ کہتی ہوں خود کو بھی بچاؤ اور اگلے کو بھی بچاؤ، کیونکہ اگلا اگر مین روڈ پہ آ رہا ہے، وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ میرا رائٹ آف دا وے نہیں ہے، تو تم نے اپنا بھی تحفظ کرنا ہے اور اس کا بھی کرنا ہے۔ اسی طرح لوگ جو ہیں وہ سیٹنگز اوپن رکھتے ہیں، کوئی بھی فالو کر لے۔ میں نے اس عمر ہونے کے باوجود اپنی سیٹنگز کہیں اوپن نہیں رکھی۔ اگر کسی نے مجھے فالو کرنا ہے تو وہ ریکویسٹ آتی ہے، اگر مجھے مناسب لگتا ہے تو میں ایکسیپٹ کروں گی، نہیں تو میں ایکسیپٹ نہیں کرتی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو یہ سوشل فورمز ہیں اس پہ کوئی پراپر سکریننگ نہیں ہے، وہ نہیں چیک کرتے کہ پیچھے بندے کا ماحول کیا ہے، نہیں ہے، ان کو تو ریونیو آ رہا ہے نا۔ تو یہ ساری جو باتیں ہیں، ان چیزوں کو صرف ہم نمبر بنانے کے چکر میں کہ میرے 4 لاکھ فالوور ہو جائیں، میرا 1 لاکھ فالوور ہو جائے، میرا پتہ نہیں کتنا ہو جائے، تو اس چکر میں ہم کہتے ہیں آڑ دیو، لیکن یہ بڑا ڈینجرس ہے۔ دوسری چیز، ہم ایک ایک لمحے کی رپورٹ دے رہے ہوتے ہیں، فیس بک کے اوپر بھی، انسٹا پہ اور ٹویٹر پہ اور آپ کا ٹک ٹاک پر۔ اب ٹویٹر پہ پھر بھی نسبتاً بہتر کراؤڈ ہوتا ہے، وہاں پہ گفتگو سنجیدہ ہوتی ہے۔ انسٹا اور آپ فیس بک اور اس کی بات کر لیجئے، ٹک ٹاک کی، میں فلاں جگہ جا رہی ہوں، دیکھو مجھے، اب آپ اپنے ویئر اباؤٹ سب کو دے رہے ہیں وہاں پہ کہ آپ کتنے بجے کدھر ہیں۔ دس از ویری ڈینجرس۔ میں یہ نہ خود کرتی ہوں نہ اپنے بچوں کو اجازت دیتی ہوں۔ ہاں بعد میں جب آپ گھر آ گئے تو آپ نے اگر کوئی ایک آدھی تصویر لگانی ہے، فرینڈز کا گروپ ہے کہ ہم یہاں گئے تھے، ویل اینڈ گڈ، لیکن اس وقت کسی کو لمحے بلمحے کی خبر دینا۔ مجھے ایک پکچر جوک یاد ہے
کہ فیس بک پہ جب بہت رواج ہو گیا تھا، ہر بندہ ہر چیز لگا رہا ہے، آج کل بھی لوگ یہ کرتے ہیں، تو اس پہ کموڈ کی تصویر تھی اور انگریزی میں لکھا تھا کہ اب کسر یہ رہ گئی ہے کہ جب آپ اس پہ بیٹھ کے اپنا نیچر کی کال کو رسپونڈ کر رہے ہوں تو اس کی بھی تصویر دے دیں. بات درست ہے. تو پلیز ان باتوں سے بھی احتراز برتیے، آپ کی اپنی سیفٹی سب سے زیادہ ہے. خواتین و حضرات، آج تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے. خدا حافظ.